رحمان الرحیم حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تین فضیلتیں. جو ناظرین ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں. سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تین فضیلتیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, فرماتے ہیں حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کو تین بڑی فضیلتیں ایسی عطا کی گئی کہ جن میں سے ایک بھی اگر مجھے مل جاتی تو وہ میرے نزدیک دنیا سے زیادہ محبوب ہوتی. لوگوں نے پوچھا وہ تین فضیلتیں کون سی ہیں؟ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, پہلی فضیلت یہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی صاحبزادی حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح ان سے کیا. دوسری فضیلت یہ ہے کہ ان دونوں کو مسجد میں رکھا اور جو کچھ انہیں وہاں حلال ہے مجھے حلال نہیں. تیسری فضیلت یہ ہے کہ غزوہ خیبر کے دن انہیں علم عطا فرمایا.